مرداباد مرداباد جس نے انکار چھینا ہے وہ مرداباد چل چکا ہے یہ آزادات ہے انجام باقی ہے منوادی زندہ باد زندہ باد زندہ باد دیش کو برباد کیا زندہ باد منوادی زندہ باد آج ہمیں کیا دیا دیش کو برباد کیا آج ہمیں کیا دیا دیش کو برباد کیا آج ہمیں کیا دیا دیش کو برباد کیا سبھی بھائیوں سے انوروھ کروں گا اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ جائیں